अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं किरण रिजवी। आगाज में आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपीलें खारिज करते हुए 10 और 7 साल कैद की सजाएं बहाल कर दी हैं। नवाज शरीफ सरेंडर करें या हुक्काम उन्हें तहवील में ले लें, वो अपीलों के मेरिट पर फैसले के लिए दरखास्त दे सकते हैं। मरियम नवाज और मोहम्मद सफदर की अपीलों पर समाअत 6 जुलाई को होगी। अपीलें मुस्तरद, सजा बरकरार, सरेंडर करें या हुक्काम करें गिरफ्तार, तभी नवाज शरीफ को सुना जा सकता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपीलों का महफूज फैसला सुना दिया। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल बेंच ने 9 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया। फैसले के मुताबिक नवाज शरीफ को फेयर ट्रायल और इस्तिगासा के गवाहों पर जरा का मौका मिला। बाकायदा ट्रायल के बाद सजा सुनाई गई। वो जमानत लेकर बाहर गए और वापस न आए। अपीलों पर समाअत के दौरान भी हाजिर न हुए, जिस पर उन्हें कानून के मुताबिक मफरूर करार दिया गया। नवाज शरीफ मफरूर होने के बायस अपना हक समाअत खो चुके, इसलिए अदालत के सामने अपीलें खारिज करने के सिवा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं। नवाज शरीफ जब भी सरेंडर करें या हुक्काम उन्हें तहवील में लें तो वो दरखास्त जमा करा सकते हैं। नवाज शरीफ को जुलाई 2018 में एवनफील्ड रेफरेंस में 10 साल और दिसंबर 2018 में अल अजीजिया रेफरेंस में 7 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ के साथ सजा याफ्ता मरियम नवाज और मोहम्मद सफदर की अपीलों पर समाअत 6 जुलाई को होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला इंसाफ और हुकूमत की फतह है। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का रद्द-ए-अमल। कहा, नवाज शरीफ ने अपनी जायदाद से मुताल्लिक झूठ बोला है। लंदन के फ्लैट हुदैबिया को पैसों से लिए गए। नवाज शरीफ मफरूर हैं और जुर्माना भी है जो वो अदा करने को तैयार नहीं। नवाज शरीफ जिस तरह मुल्क से फरार हुए सबको पता है। शरीफ खानदान को पाकिस्तान के अवाम से लूटा हुआ पैसा वापस करना चाहिए। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की अपील डिसमिस कर दी है, जो कि इससे पहले अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में एहतसाब की अदालत ने नवाज शरीफ को सजा सुनाई थी। आज का वर्डिक्ट जो है ये यकीनी तौर के ऊपर पाकिस्तान की अवाम की फतह है, तरीके इंसाफ के मौकफ की फतह है। इसमें जो हमारी एहतसाब अदालत है उसने तमाम जो शहादतें हैं उनको मद्देनजर रखते हुए ये कहा कि नवाज शरीफ ने अपनी प्रॉपर्टी के बारे में झूठ बोला है और ये जो प्रॉपर्टीज हैं ये नवाज शरीफ ओन करते हैं। इस केस में इंसाफ को फतह मिली है और अब नवाज शरीफ जो हैं वो भी एक मफरूर की हैसियत रखते हैं। उनके ऊपर जुर्माना भी है जो वो अदा करने को तैयार नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए एहतिसाब शहजाद अकबर का कहना है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में अब नवाज शरीफ के पास अपील का हक बाकी नहीं रहा। बरतानवी हुकूमत को आगाह कर दिया है कि वो अपने कवानीन के मुताबिक चाहे तो उन्हें डिपोर्ट कर सकती है। अब ये बॉल जो है शहबाज नवाज शरीफ साहब के कोर्ट में है। अदालत ने ये करार दे दिया है कि अब उनका राइट टू अपील खत्म हो गया है। हम अपनी हर कम्युनिकेशन के अंदर हुकूमत बरतानिया को कन्वे कर चुके हैं कि नवाज शरीफ एक कन्विक्टेड मफरूर है, इलाज के गर्ज से आपके मुल्क पे विजिट वीजा के ऊपर आए थे। अब आप इन्हें अपने इमिग्रेशन कवानीन के तहत यहाँ से डिपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपके ही कानून के मुताबिक 6 माह से जायद नहीं रह सकते थे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुर्रम दस्तगीर का कहना है कि नवाज शरीफ अदालत की इजाजत से बैरून मुल्क गए थे, रात के अंधेरे में फरार नहीं हुए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा ने कहा, अपील करने के लिए अपील करने वाले का होना जरूरी नहीं होता। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान ने कहा कि नवाज शरीफ ने कौम, अदालत और हुकूमत को चकमा दिया। ये गुफ्तगू हुई आज न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में। मियां साहब कानून की इजाजत से ही मुल्क से बाहर गए थे, कोई फरार नहीं हुए थे। दिन की रोशनी में बाकायदा हाई कोर्ट के सैंक्शन के साथ गए थे। अपील होती है ना, अपील में जो वो अपील करने वाला है उसका होना जरूरी नहीं होता। ट्रायल में जरूरी होता है, ट्रायल उसकी प्रेजेंस के बगैर नहीं हो सकता, लेकिन अपील में उसका होना जरूरी नहीं है। अदालत की कह रही है, पाकिस्तान की मोअज़्ज़ज़ अदालत कह रही है कि बगैर किसी वजह के एब्सेंट रहे, अगर उनकी रिपोर्ट्स मेडिकल की क्रेडिबल होती तो आज हमारी मोअज़्ज़ज़ अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये कहने की जरूरत न पड़ती। जी हाँ, इसका मतलब ये है कि उन्होंने सिर्फ चकमा हुकूमत को या कौम को नहीं दिया, चकमा उन्होंने अदालतों को भी दिया।
وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں انتخابی دھاندلی کو پہلی بار روکنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان سے ملاقات میں کہا الیکٹرانک ووٹنگ کا عمل شفاف انتخابات کا راستہ ہے۔ پارلیمنٹ میں اس طریقہ کار پر پوری قوم کی نظر لگی ہوئی ہیں۔ بابر اعوان نے وزیراعظم کو الیکٹرانک ووٹنگ سے متعلق پیش رفت سے آگاہ کیا اور بتایا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹنگ کا حق دلانے کے لیے قانون سازی حتمی مرحلے میں ہے۔ لاہور سیشن عدالت نے شوگر اسکینڈل میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے ضمانتی مچلکے منظور کر لیے۔ دونوں ملزمان نے چینی اسکینڈل کیس میں عبوری ضمانت کے مچلکوں پر دستخط کیے۔ عدالت نے ملزمان کی 10 لاکھ روپے کے عوض ان کے مچلکوں اور 10 جولائی تک عبوری ضمانت منظور کر لی۔ دوسری جانب حمزہ شہباز شوگر اسکینڈل، جعلی اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کیس میں FIA کے سامنے پیش ہوئے۔ تفتیشی ٹیم نے حمزہ شہباز سے 45 منٹ تک سوالات کیے۔ حمزہ شہباز نے بھیجے گئے سوال نامے کے تحریری جواب جمع کروا دیے۔ FIA نے حمزہ شہباز کو نیا سوال نامہ دے دیا۔ وزیراعظم پنجاب عثمان بزدار نے اپنے خلاف الزامات پر لیگی رہنما عظمی بخاری کو 25 کروڑ روپے ہرجانے کا قانونی نوٹس بھجوا دیا۔ نوٹس میں کہا گیا کہ عظمی بخاری کی جانب سے پریس کانفرنس میں شر انگیز اور گمراہ کن الزامات لگائے گئے۔ عظمی بخاری نے وزیر اعلی آفس کی جانب سے پیسے لے کر پوسٹنگ کے ٹرانسفر کے الزامات عائد کیے۔ لیگل نوٹس میں کہا گیا کہ 14 دن میں بے بنیاد الزامات پر معافی مانگی جائے ورنہ قانونی کارروائی کا سامنا کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں موجودہ حکومت کراچی کے شہریوں کے مسائل کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ خالد مقبول صدیقی اور فیصل سبزواری پر مشتمل MQM پاکستان کے وفد سے ملاقات میں وزیر اعظم نے کہا کہ وفاقی حکومت NFC ایوارڈ کے مطابق فنڈز کی بروقت منتقلی کو یقینی بنا رہی ہے، لیکن سندھ حکومت کی طرف سے صوبائی فنڈز کی منصفانہ تقسیم بھی ضروری ہے۔ انہوں نے وفاق کے کراچی میں جاری منصوبوں کے جلد مکمل کرنے کو اولین ترجیح قرار دیا۔ صوبائی وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کل سندھ کا بجٹ پاس ہو جائے گا۔ بلاول بھٹو کی تجاویز پر بجٹ بنایا گیا۔ سندھ کو وفاق سے فنڈز کم مل رہے ہیں، اس کے باوجود بہترین بجٹ بنایا گیا۔ اپوزیشن کے کہنے پر بجٹ پر بحث کے دن بڑھائے گئے۔ وزیر اعظم عمران خان آج انہیں اچھا کہتے ہیں، کل تک وہ ان کے مخالف تھے۔ ہمارے ساتھ بھی انہوں نے منافقت کی سیاست کی۔ بجٹ انشاءاللہ اللہ کی مہربانی سے کل پاس ہوگا۔ اس دفعہ کا بجٹ جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ویژن، ان کے احکامات پر ان کی جو سجیشنز تھیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب یا ان کی پوری ٹیم نے بنایا ہے۔ اس طرح کے حالات میں بھی کہ جب سندھ کی کاٹ کی جا رہی ہو، جو پیسے ہمیں ملنے ہیں وہ ہمیں نہ دیے جا رہے ہوں، گزشتہ سال ہمیں 25% کم ملے، ہم نے تو مفاہمت کی سیاست کی، ہمارے ساتھ منافقت کی سیاست ہوئی۔ پرائم منسٹر صاحب ان کے کتنے سخت خلاف تھے، جو وہاں تک چلے گئے تھے کیسز کرنے، انہوں نے بھی اس بات پہ اعتبار کیا۔ سندھ اسمبلی کے بجٹ اجلاس میں حکومتی بینچوں سے ایان علی اور رحیم شاہ کا تذکرہ ہوتا رہا۔ MQM اراکین کے احتجاج کے باعث اسپیکر کو 2 بار اجلاس ملتوی کرنا پڑا۔ حلیم عادل شیخ نے کہا کل سے غیر جمہوری قوتوں کے خلاف نیا جمہوری احتجاج شروع ہوگا۔ سندھ اسمبلی اجلاس میں بجٹ پر بحث کے چھٹے روز بھی MQM اراکین نے اسپیکر ڈائز کا گھیراؤ کر کے احتجاج کیا۔ حکومتی رکن شاہینہ شیر علی نے کہا ہمیں ایان علی کا کہا جاتا ہے، بتائیں حریم شاہ کون ہے؟ عوام کو احساس پروگرام کے بجائے حلیمہ باجی کی سلائی مشینیں دے دیں۔ کہیں اچھا نہیں ہوتا ساری غریب مائیں بہنوں کو وہ حلیمہ باجی والی سلائی مشین دے دیتے تاکہ وہ ملک کے اندر اور ملک سے باہر اپنی پراپرٹیاں بناتے جس کا کوئی حساب بھی نہیں لیتا۔ غریب کو احساس پروگرام نہیں دو، باجی والی سلائی مشین دو۔ تحریک انصاف کے منحرف رکن شہریار شر نے بجٹ تقریر شروع کی تو PTI اراکین نے شور مچایا۔ سندھ اسمبلی کے میڈیا کارنر پر گفتگو میں حلیم عادل شیخ نے سندھ حکومت کے خلاف نیا جمہوری احتجاج شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ کل اگر اسپیکر صاحب نے کوئی غیر قانونی
غیر اخلاقی، غیر سیاسی، غیر جمہوری اقدام اٹھایا جو ہمیں لگ رہا ہے کہ کل ہی آئیں گے چوروں کی طرح 10 بجے آئیں گے منظور کر کے. ارے بھائی کسی کے باپ کا بجٹ نہیں ہے کہ منظور ہونے دیں گے. سندھ کے غریب عوام کا پیسہ ہے. اس کے بعد پھر جو ہوگا شاید وہ بلوچستان اسمبلی میں بھی نہیں. ڈی جی اے کے رہنما حسنین مرزا کا کہنا تھا اپوزیشن ذاتی مراد کے لیے احتجاج نہیں کر رہی. کاشف فاروقی، آج نیوز، کراچی. یہ خون چوس، ہڈی توڑ اور زکوٹا جن کا بجٹ ہے. مریم اورنگزیب کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا کوئی شعبہ ایسا نہیں جسے موجودہ حکومت نے تباہ نہ کیا ہو. یہ بجٹ کی کتابیں سر پہ پڑھنے کے بعد میں نے اس بجٹ کو ایک نئے نظر سے دیکھا اور وہ میں آج ایوان میں بتانا چاہتی ہوں. اور مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ یہ نہ تو فلاپ فلموں کی طرح روز اتر جانے والی کابینہ کا کمال ہے، نہ یہ 4 دفعہ وزیر خزانہ جو بدلے گئے یہ اس کا کمال ہے. یہ کسی مشیر، کسی وزیر کا کمال ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس کا خون چوسا نہ گیا ہو. یہ خون چوس بجٹ ہے. کوئی شعبہ ایسا نہیں جس کی لاغر ہڈیوں کو نچوڑا نہ گیا ہو. یہ ہڈی توڑ بجٹ ہے. اور جناب اسپیکر، یہ کتابیں کھانے کے بعد مجھے پتا چلا ہے یہ زکوٹا جن بجٹ ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا. ضمانت کی کارروائی مکمل ہونے پر جنرل اسپتال کی سب جیل ختم کر دی گئی. رہائی کے باوجود ڈاکٹرز کے مشورے پر خواجہ آصف مزید کچھ روز اسپتال میں ہی زیر علاج رہیں گے. خواجہ آصف کو آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں گزشتہ سال 29 دسمبر کو نیب نے گرفتار کیا تھا. مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد آپ آج کے ساتھ رہیے.